Generation X, the game changer. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, असद रहमान आपके साथ फिर से हाजिर हूँ एक नई एपिसोड के साथ। और आज जो बात मैं आपसे करूंगा वो है जनरेशन एक्स के बारे में कि इस वक्त की सबसे इन्फ्लुएंशियल जो जनरेशन है और जो हमारे माशरे में या दुनिया भर में किसी भी माशरे में जो है सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर सकती है या कर रही है, वो जनरेशन एक्स है। लेकिन सबसे पहले आपको तमाम जनरेशन जो जनरेशन एक्स के बाद की हैं या दो जनरेशन जो उससे पहले की हैं उनके बारे में जानना ज़रूरी है। लेकिन उस डिटेल में जाने से पहले थोड़ा सा अहवाल मैं आपको जनरेशन एक्स का भी देना चाहूँगा कि ये वो लोग हैं जो 1965 से लेके 1980 के दरमियान, यानी 1965 से लेके 1980 के दरमियान पैदा हुए। और इन लोगों ने किस तरह से ये ग्रो किए और किस तरह से इन्होंने सीखा और किस तरह ये नई चीज़ों के बारे में जानते रहे और आज इस वक्त क्या इनका रोल है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जैसा कि मैंने कहा कि उन जनरेशन जो इनसे पहले की दो जनरेशन हैं और बाद की जनरेशन के बारे में तरतीब से हम आपको बताते हैं। सबसे पहले जो जनरेशन आई, साइलेंट जनरेशन। ये जनरेशन 1928 से लेकर 1945 तक के लोग हैं जिनके बारे में कहा जा सकता है कि इन्होंने बहुत सारे क्राइसिस देखे। सेकेंड वर्ल्ड वॉर इन्होंने देखी और इससे पहले भी कोई नामुनासिब हालात जिनसे ये गुजर के आते रहे। और ये कोई ऐसी जनरेशन नहीं थी कि जिसके बारे में हम ये कह सकें कि बहुत पीसफुल टाइम से गुजरे हों। लेकिन इसके बाद जो जनरेशन आई, यानी 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर बिल्कुल एंड होगी, तो उसके बाद खुशहाली आना शुरू हुई। तो जो जनरेशन जिसने जगह ली उनको कहा जाता है बेबी बूमर्स। बेबी बूमर्स 1946 से 1964, यानी 1946 से 1964 तक के लोगों के बारे में कह सकते हैं। ये जनरेशन एक्स के वालदैन भी हैं और ये वो लोग थे कि जिनके बारे में कहा जा सकता है कि अक्सर हम ये जिक्र सुनने में आता है कि 6 भाई 8 बहनें, 8 भाई 9 बहनें, टोटल कुछ 16 लोगों का घर, 17 लोगों का घर, 8 लोगों का घर, 10 लोगों का घर। यानी ये वो फैमिलीज थी जो बड़ी बड़ी फैमिलीज कहलाती थी। और इनके यहाँ अमवात की रेशो भी थी, यानी इतने ज्यादा बच्चे पैदा होते थे कि उनमें शायद एक या दो वफात भी पा जाते थे। कुछ दौर ऐसा था, कुछ साइंस ने उस तरह तरक्की नहीं की थी और ऑफ कोर्स जो भी सहूलियात उस वक्त के हिसाब से थी उसी को उठा रखते थे। अब इन लोगों ने जो प्रोस्पेरिटी देखी, इन्होंने जो अपने दौर के हालात देखे, और इनका ये वो दौर था जिसके बारे में अक्सर हम अपने वालिदैन से सुना करते थे कि हमारे बचपन में आटा इस तरह सेर होता था, घी इस तरह सेर होता था और चीज़ें खालिस मिला करती थी। यानी गोया उनकी बातों से ही अंदाजा हो जाता था कि इनकी ज़िंदगी कितनी सादा थी। और सख्त भाई का जो आलम था वो इनके ख्याल में इस तरह से था। लेकिन हकीकत तो ये है कि दौर कोई भी हो उसकी अपनी डायमेंशंस होती हैं और उसके अंदर भी वही चीज़ कार फरमा होती है, यानी जिसको कहा जाता है पर कैपिटा इनकम या किसी भी फर्द वाहिद की अपनी कुव्वत खरीद। तो ये एक अलग डिबेट है, इसमें हम नहीं पढ़ेंगे आज। लेकिन बेबी बूमर जो थे उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी और इन्होंने आगे जन्म दिया जनरेशन एक्स को, जो आज का हमारा मेन मौजू है। जनरेशन एक्स वो जनरेशन है जो अपने वालदैन यानी बेबी बूमर्स की तरह ये नहीं कह सकते कि हमने अपने बचपन में फलां फलां चीज का ये रेट देखा और आज बहुत महंगाई हो गई है। जनरेशन एक्स जब ये बात करती है तो कुछ इस तरह करती है कि आज से 4 या 5 साल पहले या हद 10 साल पहले चीजों का रेट इस तरह से था, हालात इस तरह से थे और आज इस तरह। यानी इनकी बेस्ट मेमोरी के अंदर ये चीजें मौजूद होती हैं। ये वही जनरेशन है जिसने क्रिकेट ग्राउंड में खेली है और साथ ही साथ एलईडी पे या अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर भी खेल रखी है। यानी इस जनरेशन ने टेक्नोलॉजी को और बड़ी बेसिक चीज को जो शायद बेबी बूमर्स ने अपने टाइम में देखी, काफी हद तक वो चीजें भी अपने उन्होंने वक्त के अंदर देख रखी है। इन्होंने अगर पाकिस्तान की हद तक बात करें तो वो सिक्के और रुपए भी देखे हैं जो इस वक्त जारी नहीं होते। यानी 5 पैसा भी इन्होंने देखा है, 10 पैसा भी देखा है, इन्होंने 1 रुपए का नोट भी देखा है और इन्होंने 5 रुपए का नोट भी देखा है और उसको बाद में 5 रुपए के नोट को 5 रुपए के सिक्के में बदलते भी देखा है। तो ये एक ऐसी ट्रांजिशन है जो यूं समझ सकते हैं कि इन्होंने अपनी लाइफ के अंदर और भरपूर अपनी हेल्थ के अंदर ये देखी है। और मैं समझता हूँ कि ये वो लोग हैं जो इस वक्त इन्फ्लुएंशियल हैं आपकी सोसाइटी पे। एंड पे मैं चाहूंगा कि जनरेशन एक्स को कंक्लूड करें, लेकिन इससे पहले मैं जनरेशन वाई का और इस तरह अगली जनरेशन का जिक्र करना मुनासिब समझूंगा। जनरेशन वाई ये वो जनरेशन है यानी 1981 से 1996 के दौरान के लोग हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने कंप्यूटर को भी यूज किया, क्योंकि कंप्यूटर को यूज करने वालों में जनरेशन एक्स भी है, जिस तरह मैंने पहले बताया। आई एम फ्रॉम
جنریشن ایکس اور لیٹ جنریشن ایکس کہہ سکتے ہیں، کلوز ٹو 1980۔ لیکن میں نے اپنی 18 ایئرس کی ایج میں کمپیوٹر کو اگر یوز کیا ہے تو جنریشن وائی اور جنریشن ایکس کافی چیزوں میں کلوز بھی نظر آتے ہیں۔ تو جنریشن وائی جو ہے یہ وہ ہے جس نے کمپیوٹر کو یوز کرنا شروع کیا، اور انٹلیکٹ میں ان کے کہہ سکتے ہیں کہ اگر اضافہ ہوا کسی ٹیکنالوجی سے جس کو ہم کمپیوٹر کہتے ہیں تو یہ بات درست ہوگی۔ اور جنریشن وائی جو کہ 1996 تک ہے، تو پھر 1996 تک جتنی بھی ٹیکنالوجیکل چینجز آتی رہی اور ٹیکنالوجی میں اضافہ ہوتا رہا، جتنی بھی ٹیکنالوجی کے اندر چینجز آتی رہی، امپرومنٹس آتی رہی، اس سے یہ استفادہ حاصل کرتے رہو۔ اس دوران انٹرنیٹ بھی آیا، لیکن یہاں ایک چیز کا ضرور آپ کو خیال رکھنا پڑے گا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ڈیولپنگ کنٹریز اور ڈیولپ کنٹریز کی فرق ہوتی ہیں، یعنی ڈیولپ کنٹریز میں وہ چیزیں پہلے سے متعارف ہو جاتی ہیں اور اس کے بعد پھر وہ ڈیولپنگ کنٹریز میں بھی آتی ہیں۔ لیکن یہ چیز اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ جس طرح 5G ٹیکنالوجی اس وقت دنیا بھر میں کافی عرصہ سے یوز ہو رہی ہے، لیکن اسٹل 4G پہ پاکستان چل رہا ہے، یعنی 5G ابھی تک اس طرح سے انٹروڈیوس نہیں ہوئی۔ تو یہ ٹیکنالوجی کا جو گیپ ہے اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، لیکن یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ جنریشنز جو ہیں وہ کیپیبلٹی کے لحاظ سے پوری دنیا میں پہچانی جاتی ہیں۔ تو یہاں پہ جنریشن وائی کا میں نے ذکر کیا جو کہ 1981 سے لے کے 1996 تک تھی۔ اس کے بعد آتی ہے جنریشن زی، یعنی یہ جنریشن ایکس کے جو آپ اولاد کہہ سکتے ہیں، جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا جو جو ترقی کر رہی ہے تو اس کے ساتھ بہت سارے اس وقت کے لحاظ سے یا اس وقت کے لحاظ سے جو چیلنجز ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں، جس میں بہت ساری وائرل ڈیزیزز بھی ہیں جو پہلے کبھی نہیں تھے، جس میں کووڈ کا آپ ذکر سمجھ سکتے ہیں، اور اسی طرح بہت ساری چیزیں۔ میں جنریشن زی کے ساتھ یہ سب چیزیں کیوں جوڑ رہا ہوں؟ کیونکہ جنریشن زی نے جب اپنی پروفیشنل سٹیج پہ آنا ہے، یعنی وہ جو ڈاکٹرز ہوں گے، وہ انجینئرز ہوں گے، یا وہ تمام لوگ جو ہوں گے کہ جب اپنی پروفیشنل لائف کے اندر آئیں گے تو ڈیفینیٹلی ان کی ایجوکیشن، ان کی پریکٹسز امپرووڈ ہوں گی اپنی سابقہ جنریشن سے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر حضرت انسان کا وہ دعویٰ کہ وہ امپرومنٹ کے ساتھ چلتا ہے اور وہ ترقی کرتا ہے وہ دھرے کا دھرا رہ جائے گا۔ تو آج کل کے بچے یقیناً بہت تیز ہیں، لیکن اس کے بعد کی بھی ایک جنریشن ہے جس کو کہتے ہیں جنریشن الفا، اور جنریشن الفا وہ ہے 2013 سے 2025 کے درمیان پیدا ہونے والے بچے، یعنی 2025 جو بھی آنا ہے، اور اس دوران جو بچے پیدا ہوں گے اور جتنی امپرومنٹس ہوں گی وہ ان کے حصے میں آئیں گی، یعنی یہ پھر اس سے استفادہ حاصل کریں گے۔ ایک چیز بڑی کامن ہے، عام فہم ہے، جو ہم سب کو سمجھنی چاہیے بھی اور ہمیں یقیناً معلوم بھی ہوتی ہے کہ انسان کے اندر جو خاصہ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ سیکھتا ہے، اور سیکھنے کی بہترین ایج جو ہے وہ اس کا بچپن ہوتا ہے۔ اسی لیے یہاں جو باتیں مینشن کی جا رہی ہیں وہ زیادہ اس کا تعلق آپ کے اس پیریڈ سے ہے جس کے دوران آپ پیدا ہوتے ہیں۔ اب ہم واپس آتے ہیں اپنی جنریشن ایکس کی طرف، جو میرا آج کا موضوع ہے یا جس سے میرا بھی تعلق ہے۔ تو میرا مقصد جنریشن ایکس کو ایک بہت امپورٹنٹ جنریشن کے طور پہ لانا ہے، اس لیے نہیں تھا کہ اس سے میرا اپنا کوئی لگاؤ ہے یا چونکہ میں خود اس جنریشن کا حصہ ہوں، لیکن اس کی مین وجہ یہ تھی کہ جنریشن ایکس جو ہے اس وقت ریٹائرڈ نہیں ہوئی ہے اور عملی طور پہ وتھ فل ایکسپیرینس دنیا بھر میں مختلف سیٹس پہ موجود ہے۔ یعنی جو شخص 1965 میں پیدا ہوا تھا وہ سن 2025 میں جا کر 60 سال کا ہوگا، اور اس وقت ہم گزر رہے ہیں سن 2024 سے، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنریشن ایکس کا ہر شخص اس وقت انڈر 60 ایئرز اولڈ ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص 1965 کو بھی پیدا ہوا تھا، جبکہ یہ جنریشن 1965 سے لے کے 1980 تک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جنریشن وتھ گڈ ایکسپیرینس مختلف سیٹس کے اوپر بیٹھی ہے اور کہیں نہ کہیں اپنا کام کر رہی ہے۔ اب ہم اس میں ڈفرینسز کو لے کر آتے ہیں، یعنی ایک بہتر اکانومی اور ایک ایسی اکانومی جو اس وقت اسٹرگلنگ ہے یا امپروومنٹ کی طرف جانا چاہتی ہے، اس کے اندر ان لوگوں کا کیا رول ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں انٹیگریٹی کے ساتھ اپنی وہ تمام نالج اور وہ تمام ایکسپیرینسز، جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ ہم نے کمپیوٹر بھی دیکھا اور ہم نے گراؤنڈز بھی دیکھے اور ہم نے اپنے اسٹرینتھ کو ڈیولپ بھی کیا اور ہم نے اپنے آئی کیو اور اسکلز کو بھی ڈیولپ کیا ہر لحاظ سے، تو ان ساری چیزوں کو وتھ فل انوویشن اینڈ کریٹیوٹی اگر ہم لے کر چلیں اور ہم کسی طرح سے اس کو عملی طور پہ
اپنی پریکٹسز میں لے کر آ سکیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی معاشرہ امپرومنٹ حاصل کر سکتا ہے۔ لیکن یہ بھی بات قابل غور ہے اور ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ اگر کوئی سوسائٹی کولیپس کرتی ہے یا کہیں نقصان ہوتا ہے یا کسی ادارے میں یا کسی جگہ پہ یا کسی لوکیلٹی یا کمیونٹی کے اندر اگر یہ جنریشن اپنا رول پلے نہیں کرتی تو قصوروار بھی سب سے زیادہ جنریشن ایکس کو ہی دیا جائے گا، کم از کم 2025 تک۔ تو یہ میرا آج کا پوائنٹ تھا، میں نے سوچا آپ تک پہنچاؤں۔ اور چونکہ ہر شخص کا، ہر آنے والی جنریشن کا ایک رول ہے اور وقت آنے پہ وہ سامنے آتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس رول کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے۔ اگر آج ہم اپنا رول، یعنی یہ جنریشن اپنا اچھا رول پلے کرے گی تو آف کورس جو فالوئنگ جنریشنز ہیں وہ اس کو ضرور بہتر طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کریں گے، اس سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ مجھے اسد الرحمان کو آج کے ولاگ میں دے اجازت، نیکسٹ ایپیسوڈ میں دوبارہ سے حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔